السلام علیکم ناظرین کیسے ہیں آپ اٹاوہ ٹائم چینل کی محفل میں خوش آمدید دوستو آج ہم آپ کو ایک ایسے جزیرے کی کہانی سنائیں گے جہاں محبت کی سزا موت تھی اس جزیرے پر ایک چالاک کہن نے مذہب کے نام پر اقتدار قائم کر رکھا تھا وہ ایک اندھے راہب کی مدد سے عوام کو گمراہ کرتا اور جو بھی محبت میں گرفتار ہوتا اسے موت کی سزا دے دی جاتی ہے لیکن پھر ایک اجنبی نوجوان کو اسی جزیرے کے ایک طاقتور سردار کی بیٹی سے محبت ہو جاتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو دل و جان سے چاہنے بھی لگتے ہیں لیکن لیکن ان کا انجام کیا ہوا کیا ان کی محبت جزیرے کا قانون بدلنے میں کامیاب ہوئی یا انہیں بھی دوسروں کی طرح سولی پر چڑھا دیا گیا یہ سب جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے اور ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا ویورز دراصل یہ کہانی ہے انیس سو ترپن میں پاکستان کی چھٹے نمبر پر ریلیز ہونے والی ہدایت کار رکمان کی ایک بلیک اینڈ وائٹ اردو فلم محبوبہ کی آج ہم اس فلم کی یہی کہانی اور اس پر اپنا ریویو آپ کی خدمت میں پیش کریں گے دیکھئے دوستو ہم کہاں کہاں سے ڈھونڈ کر لاتے ہیں آپ کے لیے ان فلموں کی کہانیاں جن کا آج کہیں نام و نشان بھی نہیں اور آپ اگر ہماری اس پر حوصلہ افزائی نہ کریں مطلب یہ کہ چینل کو سبسکرائب نہیں کریں گے ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی نہیں کریں گے تو ظاہر ہے اس سے ہم دل شکستہ تو ہوں گے امید ہے آپ ہمیں مایوس نہیں کریں گے اور چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں گے شکریہ تو آئیے آپ آتے ہیں فلم محبوبہ کی مکمل کہانی اور اس پر اپنے ریویو کی طرف ناظرین یہ فلم تھری ایس پروڈکشنس کے بینر تلے لاہور میں تیار کی گئی اس کے پروڈیوسر شریف ملک اور شیخ شوکت رحمان تھے ہدایت کاری لکمان نے کی جبکہ کہانی اور مقال میں احسان بی اے کے قلم سے تخلیق پائے فلم کے نغماً نگاروں میں تنویر نقوی قتیل شفائی اور سیف الدین سیف شامل تھے موسیقی ماسٹر عنایت حسین نے ترتیب دی جبکہ اکاس جعفر شاہ بخاری تھے کاسٹ میں شمی سنتوش ایم اسماعیل آشا پھوسلے علاؤ الدین زرینہ جعفر یعنی یاسمین غلام محمد اجمل درپن مجید نظر مشتری اور بطور ایکسٹرا اکمل کے نام شامل تھے ناظرین یاد رہے کہ اداکار درپن اس سے قبل اپنی فلموں امانت اور بلوں کی ناکامی کے بعد بھارت چلے گئے تھے اور پھر وہاں عدل جہانگیر سمیت دو تین فلموں میں کام کرنے کے بعد جب وطن واپس آئے تو انہوں نے سب سے پہلے اسی فلم یعنی محبوبہ میں کام کیا تھا اس فلم کی کہانی ایک جزیرے کے گرد گھومتی ہے جہاں مذہب کے نام پر ایک کہان یوکنان نے اپنی جابرانہ حکومت قائم کر رکھی ہے وہ ایک اندھے راہب کی مدد سے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے اور محبت کے دیوتا رب شمعون کے نام پر وہ اپنے فیصلے عوام پر مسلط کرتا ہے مگر حقیقت میں اس نے محبت کو ہی سب سے بڑا گناہ قرار دے رکھا ہے اور جو کوئی محبت میں گرفتار ہوتا ہے اسے موت کی سزا دے دی جاتی ہے جزیرے کے ایک طاقتور سردار سمو کی خوبصورت بیٹی سمیرہ سب کی توجہ کا مرکز ہے اور ایک بد کردار سردار شیفن اسے حاصل کرنا چاہتا ہے شیفن یوکنان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس کے ہر حکم پر آنکھیں بند کر کے عمل کرتا ہے تاکہ اس کی خوشنودی سے سمیرہ کو اپنا بنا سکے اسی دوران ایک اجنبی نوجوان راہیل کسی مجبوری کے تحت اس جزیرے میں پناہ لیتا ہے یوکنان اسے قید سے بچانے کی شرط رکھتا ہے کہ وہ جزیرے کے مذہب کو قبول کرے اور کبھی محبت نہ کرنے کا حلف اٹھائے راہیل حلف تو اٹھا لیتا ہے مگر جیسے ہی اس کی ملاقات سمیرہ سے ہوتی ہے وہ دل ہار دیتا ہے اور پھر دونوں ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں لیکن جب یوکنان کو ان کی محبت کا علم ہوتا ہے تو وہ اس رشتے کو ختم کرنے پر تل جاتا ہے سردار شیفن راہیل کو اپنا دشمن سمجھنے لگتا ہے اور اسے نقصان پہنچانے کے درپے ہو جاتا ہے ایک موقع پر وہ اسے کمار خانے میں بلاتا ہے اور تلوار کے ساتھ لڑائی کے دوران زخمی بھی کر دیتا ہے دوسری طرف یوکنان محبت کرنے والے ایک اور جوڑے کو سزائے موت دیتا ہے جسے دیکھ کر سمیرہ خوف زدہ ہو جاتی ہے اور راہیل سے دور ہونے لگتی ہے مگر جلد ہی وہ اپنے خوف پر قابو پا کر اپنی محبت کو ترجیح دیتی ہے اسی دوران جب جزیرے کے ایک اور سردار نازیل کے بیٹے کو بی محبت کے جرم میں قتل کر دیا جاتا ہے تو وہ یوکنان کے خلاف بغاوت پر اتراتا ہے اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک گار میں بیٹھ کر خفیہ منصوبہ بندی شروع کر دیتا ہے ادھر یوکنان اپنی طاقت برقرار رکھنے کے لیے سمیرہ اور شیفن کی شادی کا اعلان کر دیتا ہے اور رحیل کو قید میں ڈال دیا جاتا ہے مگر نازیل اور اس کے ساتھی اسے بچانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں سمیرا اور رحیل ایک دوسرے کے بغیر تڑپ رہے ہوتے ہیں اور آخر کار رحیل اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر سمیرا سے ملنے پہنچ جاتا ہے شادی کے دن یوکنان رحیل کو محبت کے جرم میں سزائے موت دینے لگتا ہے مگر سمیرا اسے زنجیروں میں جکڑا دے کر ضبط نہیں کر پاتی اور جا کر اس سے لپٹ جاتی ہے جس پر یوکنان غصے میں آ کر سمیرا کو بھی موت کی سزا سنا دیتا ہے شیفن سمیرہ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے مگر یوکنان کے ہاتھوں مارا جاتا ہے آخر میں نادیل اور اس کے ساتھی یوکنان کے ہیکل پر حملہ کرتے ہیں اور اسے اس کے ساتھیوں سمیت ختم کر دیتے ہیں یوں رب شمعون یعنی محبت کا دیوتا دوبارہ سچائی اور محبت کی علامت بن کر ابھرتا ہے اور نفرت یوکنان کے ساتھ ہی ختم ہو جاتی ہے محبوبہ میں سنتوش کمار نے راہیل اور شمی نے سمیرہ کا رول کیا سنتوش نے دلیب کمار بننے کی بہت کوشش کی لیکن اس کے باوجود اس کی اداکاری اوس درجے کی رہی شمی نے بھی اپنے کردار پر بہت محنت کی لیکن وہ کچھ زیادہ کامیاب نہ ہو پائی ایم اسماعیل جیسے منجے ہوئے فنکار کو انت راہب کا محدود کردار دے کر ان سے انصاف نہیں کیا گیا اگر یوکران کا رول انہیں دیا جاتا تو وہ یقیناً اسے زیادہ مؤثر بنا سکتے تھے غلام محمد کی اداکاری میں تھیٹریکل انداز غالب رہا وہ کردار تو نبھا ن... وہ کردار تو نبھا گئے مگر اس میں جان نہ ڈال سکے مجید نے سمیرہ کے والد کا کردار بہترین طریقے سے ادا کیا اور ان کی پرفارمنس فلم میں سب سے زیادہ کامیاب رہی اجمل کو جو کردار سونپا گیا وہ اس کی طبیعت کے موافق نہیں تھا اس لیے وہ بجا بجا سا رہا نظر کی مزاحیہ اداکاری لا یعنی تھی اور اس نے ضرورت سے زیادہ اوور ایکٹنگ سے کام لیا شیفن کے اہم کردار کو علاؤ الدین نبھانے میں ناکام رہا اور اس کی اداکاری میں بھی جان نہیں تھی موسیقی ماسٹر عنایت حسین نے ترتیب دی چند گانے ضرورت سے زیادہ بلند آواز میں ریکارڈ ہوئے جو کانوں پر گراں گزرتے ہیں فلم میں آشا پھونسلے اور مشتری کا ایک ایک رقص شامل تھا جن میں آشا پھوسلے کا ناچ زیادہ خوبصورت اور اثر انگیز رہا کہانی اور مکان میں احسان بیئے کے زور قلم کا نتیجہ تھے مگر یہ بعض مقامات پر کہانی کی پیچیدگیوں کو سلجھانے میں کامیاب نہیں ہو سکے ہدایتکار لکمان نے کہانی کی خامیوں کو اپنی ہدایات کے زور پر چھپانے کی کامیاب کوشش کی رب شمعون کا جو مجسمہ پیش کیا گیا ہے اس نے تماشائیوں کو متاثر نہیں کیا فلم کی صدا بندی اور اکاسی ہر لحاظ سے قابل تعریف تھی کیمرہ مین نے مناظر کے شاٹ لینے میں کافی محنت کی سیٹ بہت محنت سے تیار کیے گئے تھے لباس میں بھی جدت کو ملحوظ رکھا گیا فلم میں کل آٹھ گیت شامل کیے گئے جن کے بول یہ ہیں نمبر ایک کہتی ہے دنیا ڈھلکے نہ آنچل مٹکے نہ کاجل ہو گوری نمبر دو محبت مسکرائی کسی کا نام شامل ہو گیا میری کہانی میں نمبر تین ہمبلی ہمبلی سو ہے ہمبلی چھمک چھمک ٹھمک ٹھمک چال نمبر چار رت ہے گلابی دل ہے شرابی ٹوٹ گئی انگڑائی نمبر پانچ شام ڈھلے تارے کھلے گگن تلے رے چوری چوری نمبر چھ ڈال پہ پپیحا جب ہولے ہولے روتا ہے نمبر سات ایک پل نہ ہی کل پڑے کوئی سوگ ہے فضا میں اور نمبر آٹھ برس رہی دو نینوں سے دل سے تیری یاد کو بھلانا فلم کا نمبر دو گیت فضل حسین اور منور سلطانہ نے گایا پانچواں اور آٹھواں گیت پخراج پپو کی آواز میں تھے چھٹا اور ساتواں گیت پخراج پپو اور عنایت حسین بھٹی نے مل کر گائے جبکہ پہلے تیسرے اور چوتھے گیت کے گلوکاروں کا معلوم نہیں ہو سکا یہ فلم لاہور سے پہلے کراچی میں سات اگست انیس سو تریپن کو نشاط سینما پر ریلیز ہوئی اور پانچ ہفتے چلی جبکہ لاہور میں اس کی نمائش چودہ اگست کو کیپیٹل سینما پر ہوئی اور نو ہفتے تک چلی ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا فلم محبوبہ پر تبصرہ اور اس کی کہانی آپ کی آرہ اور تبصرے ہمارے لیے بے حد قیمتی ہیں ضرور شیئر کیجئے گا اور ناظرین نوٹ فرما لیجئے ہم اپنے آئندہ ویلاگ میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گے فلم ساز و ہدایت کر رفیق انور کی پہلی پاکستانی فلم الزام کی مکمل کہانی اور اس پر اپنا بے لاکھ تجزیہ ہدایت کر رفیق انور ایک ماہر رقاص بھی تھے انہوں نے بھارتی اور برطانوی فلموں میں بھی کام کیا اس حوالے سے بھی ہم آپ کو بریشن دیں گے اسی کے ساتھ اب اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ